بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم ٹو اویرنس سروسز۔ دوستو ایک بار پھر سے گڈ نیوز آپ تمام لوگوں کے لیے، 81 قطر ویب پورٹل کے حوالے سے۔ جی ہاں دوستو، آپ سب کو پتہ ہے کہ پچھلے 2 دنوں سے پورٹل کام نہیں کر رہا تھا، اس میں ایرر آ رہا تھا، آپ شناختی کارڈ نمبر چیک نہیں کر پا رہے تھے، لیکن اب گڈ نیوز یہ ہے کہ اب پورٹل اوپن ہو چکا ہے، آپ تمام لوگ اپنا اسٹیٹس چیک کر سکتے ہیں، میں آپ کو چیک کر کے بھی دکھا سکتا ہوں۔ تو میں پورٹل کو اوپن کر دیتا ہوں، پورٹل اوپن ہو چکا ہے، آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے اس میں ہم شناختی کارڈ نمبر ڈالتے ہیں، اس میں شناختی کارڈ نمبر میں نے ڈال دیا ہے، اور اس کے بعد میں فون نمبر ڈال دیتا ہوں اس پہ، تو اس میں فون نمبر بھی لگا دیا ہے میں نے، اور اس کے بعد ہم اس میں کوڈ ڈالتے ہیں۔ تو جیسے میں اس میں کوڈ لگاتا ہوں اور اس کے بعد معلوم کرنے پر کلک کرتے ہیں، یہ دیکھیں، تو اب آپ کو یہ پورا کا پورا اسٹیٹس بتا رہا ہے۔ پہلے یہ اسٹیٹس نہیں بتا رہا تھا، ایرر آ رہا تھا کچھ اس طرح کا، اسکرین پہ آپ کو دکھا دیتا ہوں، لیکن اب جو ہے وہ اسٹیٹس بتا رہا ہے اس طرح کا، ٹھیک ہے، جیسے پہلے بتاتا تھا۔ تو دوستو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ تھینکس فار واچنگ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔